میں سماجی کارکن مشتاق احمد مالک یہاں مہور سے محکمہ بجلی کو آج اس بات کے لیے مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ مہور میں جو ہے اتنی برف باری کے دوران بھی بجلی جو ہے وہ چل رہی ہے، اور میری یہاں کی عوام سے بھی ایک گزارش ہے کہ وہ بجلی چوری جو ہے وہ نہ کریں، اس سے جو ہے بجلی پر لوڈ پڑتا ہے، یہ قانوناً بھی جرم ہے، ہمیں بھی قانون کا احترام کرنا چاہیے، اور میری گورنر انتظامیہ سے پرزور الفاظ میں گزارش ہے کہ گورنر صاحب آپ ان جو کیجول لیورز اور جو ڈیلی ویجرز لوگ ہیں ان کی تنخواہ کا خاص خیال رکھیں، یہ دور دراز علاقوں میں جو ہے یہ بجلی بحالی اور پانی کی بحالی جو ہے یہ ڈیلی ویجر لوگ کرتے ہیں، لہٰذا ان کی تنخواہ کا خاص خیال رکھا جائے۔